अस्सलाम वालेकुम मेरे अजीज़ों, आपका अपना मेज़बान असलम जवाला मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं तो मेरे अजीज़ों मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। बुशरा बीबी की गाड़ी के गिर्द भौंकने वाला कुत्ता इस्लामाबाद पुलिस का मुलाजिम निकला। शाबाश हमारे मुहाफ़िज़ों, हमारी औरतों की इज्जत के मुहाफ़िज़ तुम हो, लेकिन तुम्हारे किरदार से ऐसा लगता है कि तुम ही हमारी औरतों, हमारी बीवियों, बच्चों की हिफाजत की किरदार कुशी करने में सबसे बड़ा हाथ तुम जैसे पालतू कुत्ते पुलिस वालों का है। तो मेरे पाकिस्तानी बहनों और भाई, जहाँ कहीं भी इन चोरों, इन पुलिस वालों को देखो, इतने जूते मारो कि इनको नानी याद आ जाए। इनका सिर्फ यही इलाज है, इसके अलावा आप इनकी जितनी भी इज्जत करेंगे मेरे अजीज़ों, ये आपकी इज्जत पर उतने ही हमले करेंगे। इस्लामाबाद पुलिस के ये जो पालतू कुत्ते, ये किसकी फेवर कर रहे हैं? इसी मफरूर नवाज शरीफ की, जो 4 साल के बाद मफरूर रहा और अब हमारी अदालतें और हमारी पुलिस और हमारी यही आर्मी इसकी मुहाफ़िज़ बनी हुई है। तो मेरे पाकिस्तानियों, आपने इन चोरों की शक्लों को कभी नहीं भूलना। इलेक्शन वाले दिन आपने इनको सबक सिखाना है कि ईमानदारी, मुहब्बत वतनी और सच्चे लीडर और चोरों में क्या फ़र्क होता है। और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप ऐसा ही करेंगे मेरे पाकिस्तानियों। बहुत हो गया, बड़ी ज़िल्लत की ज़िंदगी आपने बसर कर ली, ग़ुलामाना ज़िंदगी पिछले 75 साल से आप बसर करते आए हैं। अब इमरान खान ने आपको शऊर दे दिया है, आपकी आंखें खोल दी हैं कि कौन तुम्हारे मुल्क का सच्चा लीडर है और कौन गद्दार और दुश्मन है। इन शरीफ ख़ानदानों वालों ने जिस तरह हमारी पाकिस्तान की माँ बहनों की इज़्ज़त को पामाल किया है मेरे अज़ीज़ों, मेरे हमवतनों, अगर आप सच्चे मुसलमान हैं तो आपको इनको घेरना ही होगा और इनको इतने जूते मारने हैं आप लोगों ने कि इनको नानी याद आ जाए। हमारी अदालतें ये साबित करने की कोशिश कर रही हैं कि नवाज शरीफ बेकसूर, जरदारी ईमानदार और मौलाना फजल रहमान एक आलम दीन है। मेरे पाकिस्तानी बहनों और भाइयों, अगर ये तीनों ईमानदार हैं तो फिर आप ही सोचिए कि हमारे पाकिस्तान को किसने लूटा, किसने बर्बाद किया, किसने हमारी मैशत का खाना ख़राब किया, किसने हमारी इज़्ज़तों को पामाल किया, किसने हमारे मुल्क के साथ गद्दारी की और इन अंदरून मुल्क गद्दारों के साथ मिलकर एक ईमानदार लीडर की हुकूमत को इन्होंने गिराया। आपको इस पर पूरा ध्यान देना होगा और इनको इनके किए की आपको सज़ा लाजमी देनी होगी, वरना याद रखना, अगर आपने इस वक्त भी इन चोरों का एहतसाब न किया तो इमरान खान जैसे लीडर आपको दोबारा कभी नहीं मिलेंगे। अल्लाह ताला की तरफ से ये एक गिफ्ट है आपके लिए और इसकी आपने हिफाजत करनी है। तो मेरे अज़ीज़ों, मेरे हमवतनों, आप जानते हैं कि मेरा कहने का क्या मकसद है। आपने इन सियासतदानों के ख़िलाफ़ बढ़ चढ़ कर इस इलेक्शन में हिस्सा लेना है। और मेरी जो लेटेस्ट इतला के मुताबिक ये इलेक्शन इनको पोस्ट करने जा रहे हैं, मेरे इंफॉर्मेशन के मुताबिक ये जून में ले जाएंगे। तो मेरे पाकिस्तानियों, आपने इनको ऐसा नहीं करने देना। इलेक्शन फरवरी में ही होंगे और अगर इन्होंने इसको पोस्टपोन करने की कोशिश की तो आपको फिर बाहर निकलकर इनको सबक सिखाने ही होगा, वरना याद रखना, अगर ये दोबारा कामयाब हो गए, जो कि हमारी अदालतें और हमारी ये जर्नैलों की हत्तुलवासा यही कोशिश है कि इन चोरों डाकुओं को दोबारा हमारे पाकिस्तान पर मुसल्लत किया जाए और ये सब मिलकर अपनी अय्याशी में मसरूफ़ हो जाएं और हमारे पाकिस्तान को फिर दोबारा कंगाल कर दें। मेरे पाकिस्तानियों, मैं यकीन से कह सकता हूँ कि अगर फ़िरौन हमारे पाकिस्तान में इस वक्त मौजूद होता तो हमारी अदालतें उसको साफ बरी कर देती। आपको फ़ख्र होना चाहिए कि हमारा इमरान खान
جس نے جیل میں سی کلاس اور 200 مقدمات کا سامنا کیا اور تقریباً 350 کے قریب پیشیاں بھگتی، لیکن وہ اپنے بیانیے سے 1 انچ پیچھے نہیں ہٹا، اور نہ ہی اس نے ان جرنیلوں کے بوٹ چاٹے اور یہاں سے بھاگا۔ قوم کو اپنے لیڈر عمران خان پر فخر ہونا چاہیے، جو اکیلا ان چوروں کا سامنا کر رہا ہے میرے عزیزوں، میرے وطنوں۔ لیکن مجھے یقین ہے کہ اب آپ بھی عمران خان کے ساتھ کھڑے ہوں گے، تو یاد رکھنا ان چوروں کو بھاگنے کا کوئی راستہ نہیں ملے گا۔ ماڈل ٹاؤن قتل و غارت کا کیس کا فیصلہ 9 سال تک نہیں ہو سکا، لیکن 4 سال مفرور رہنے والا یہ نواز شریف، جس کا فیصلہ 7 منٹ میں کر دیا گیا۔ لعنت ہے ہمارے ان محافظوں، عدالتوں اور بیٹھے جرنیلوں پر۔ لیکن وہ کہتے ہیں نا پنجابی چ ات خدا دا ویر ہوندا ہے، جب ان کی پکڑ ہوگی نا میرے پاکستانی ہوتے، ان کی چیخیں آسمان پر سنی جائیں گی۔ دیر ضرور ہے لیکن اندھیر نہیں، بس آپ کو عمران خان کے ساتھ ڈٹ کر کھڑا ہونا ہوگا۔ اور میں امید کرتا ہوں کہ جس قدر شعور عمران خان نے ہمارے اس ینگسٹر کو، جو کہ تقریباً 60% 35 ایج سے نیچے ہمارے پاکستانی، وہ ضرور عمران خان کے ساتھ کھڑے ہوں گے، اور انشاءاللہ جیت ہماری اور ہمارے لیڈر عمران خان کی ہوگی۔ ہمارے موجودہ سیاستدان جو پچھلے کئی دہائیوں سے ہمارے پاکستان پر مسلط ہیں، ان کا طریقہ واردات یہ ہے کہ لوٹ مار کرو، NR لو اور بھاگ جاؤ، پھر ڈیل کر کے واپس آؤ، عدالتوں سے مرضی کے فیصلے کرواؤ اور نعرہ لگاؤ کہ اللہ نے ہمیں سرخرو کیا ہے۔ میرے پاکستانیوں، یہ سارا قصور ہمارے جرنیلوں کا ہے، جو اوپر بیٹھ کر ان سے یہ فیصلے کروا رہے ہیں۔ لیکن اس میں زیادہ تر قصور ہمارا اپنا بھی ہے میرے عزیزوں، جنہوں نے ان کو ووٹ دے کر الیکٹ کیا، اور جس کا خمیازہ ہماری ساری پاکستانی قوم آج بھگت رہی ہے۔ جو حالات اس وقت ہمارے پاکستان میں ہیں، اللہ کسی دشمن کو بھی یہ نصیب نہ کرے۔ کوئی آزادی نہیں ہے، کوئی جو کچھ بھی ایک لفظ بھی ان کے خلاف نکالتا ہے منہ سے تو اسے جیل میں ڈال دیا جاتا ہے۔ کون کہتا ہے یہ جمہوریت ہے؟ یہ تو ایک بہت بڑی گنڈا گردی ہے میرے عزیزوں۔ یہ تو ماشاء اللہ سے بھی بدترین حکومت چل رہی ہے میرے پاکستانیوں۔ کسی کی کیا مجال ہے کہ ان ججز، ان جرنیلوں اور سیاستدانوں پر کوئی انگلی اٹھا سکے؟ تو اس لیے میرے پاکستانیوں، آپ کو قربانیاں دینا ہی ہوں گی۔ جب تک آپ اپنی آزادی کے لیے باہر نہیں نکلو گے، جانوں کے نذرانے نہیں دو گے، یہ اسی طرح آپ کو غلامانہ زندگی بسر کرنے پر مصروف رہیں گے۔ اس میں زیادہ قصور ہمارا اپنا ہے پاکستانیوں۔ تو نکلو باہر، معمولی سی بات ہے، آپ کو ایک دفعہ باہر نکلنا ہوگا۔ آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ چوروں کے پاؤں نہیں ہوتے، یہ اس طرح دم دبا کر بھاگیں گے، بشرطے کہ آپ سچے دل سے باہر نکلیں اور اپنے لیڈر عمران خان کا ساتھ دیں۔ نواز شریف اور اس کی جھوٹی لومڑی کا نیا نعرہ اس وقت پاکستان میں گردش کر رہا ہے میرے عزیزوں، کہ خود ہی کو کر کرپٹ اتنا کہ ہر اپیل سے پہلے جج چوروں سے خود پوچھیں تیری رضا کیا ہے۔ یہ نواز شریف کا ایک نیا نعرہ اس وقت پاکستان میں گردش کر رہا ہے میرے عزیزوں، میرے وطنوں۔ اس نعرے کو آپ نے اتنے جوتے مارنے ہیں، اتنے جوتے مارنے ہیں کہ یہ کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہ رہے۔ وہ شخص جس کی سارے پاکستان میں کوئی عزت نہیں ہے، اور ہماری عدالتوں اور ان جرنیلوں نے اسے اپنے سر پر بٹھا رکھا ہے۔ اس کے پیچھے کیا وجہ ہے میرے عزیزوں؟ صرف پیسہ، پیسہ اور پیسہ۔ اور ہمارے سچے لیڈر عمران خان نے وقت آنے پر
اپنی بہن یا کسی عزیز کو چیئرمین آف پی ٹی آئی نہیں بنایا. اس نے ثابت کر دیا ہے کہ وہ ایک محب وطن اور سچا لیڈر ہے، اور اپنے ایک جیالے بیرسٹر کو اس نے چیئرمین آف پی ٹی آئی بنا دیا ہے. اس سے بڑا ثبوت میرے عزیزوں اور کیا ہوگا. عمران خان کا صرف یہی ایک مقصد ہے کہ ان چوروں سے آپ لوگوں کی جان چھڑائی جائے اور ہمارا پاکستان دنیا میں ایک آزاد ملک کہلائے. اس کے ساتھ میرے بہنوں اور بھائیوں، میں آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گا، آپ کی دعاؤں سے اجازت چاہوں گا. عمران خان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد. تھینک یو.